سمعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج شکیل اوان صاحب کا یہ گیت ہے جی, یہ سلا ملا ہے مجھ کو تیری دوستی کے پیچھے. تو اس گیت میں میرا ساتھ دیں گے طبلے پر غلام اور ہارمونیم ماسٹر عرفان صاحب. تو اس گیت کا تھوڑا سا شارٹ کلپ سن لیں, اس کے بعد یہ گیت میں آپ کو فلوٹ میں سناؤں گا. شکریہ, سنیں جی. اس جہاں میں کب کسی کا درد اپناتے ہیں لوگ, رخ ہوا کا دیکھ کر اکثر بدل جاتے ہیں لوگ. تو یہ سلا ملا ہے مجھ کو